औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अज़ीज़ साथी और दोस्तों, आज हम आपके सामने एक नए मौजू, एक नए उन्वान के साथ आए हैं। और वो मौजू, वो उन्वान क्या है? वो ये है कि किसी का कौल है कि जितना पढ़ोगे उतना लिखा जाएगा, जितना सुनोगे उतना बोला जाएगा। ये दो खासियतें इंसान के अंदर मौजूद होती हैं, लिखना और बोलना, स्पीच करना। इंसान इस पर कमाल इस तरह हासिल कर सकता है कि वो पहले मुताला करे, मुख्तलिफ किताबों को पढ़े, अपने डेली रूटीन के अंदर कुछ ना कुछ ऐसी एक्टिविटी शामिल करे कि वो रोज़ाना की बुनियाद पर कुछ ना कुछ मुताला करे, न्यूज़पेपरों को पढ़े, मुख्तलिफ किताबों का मुताला करे, इंफॉर्मेशन बेसिस पर जो किताबें हैं उनको ले, उनको पढ़ने के अपने अंदर शौक़ पैदा करें। तो मैं समझता हूँ उसकी हैंड राइटिंग के अंदर निखार से निखार पैदा होता रहेगा। और दूसरी जो बात मैंने आपके सामने की वो ये है कि जितना सुनोगे उतना बोला जाएगा। बहुत सारे लोग माशरे में बोलना चाहते हैं, कुछ कहना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, लेकिन नहीं बता पाते। वजह क्या है कि वो दूसरों की सुनते नहीं हैं। उनको चाहिए कि अदब और एहतराम के साथ दूसरों को सुनने की कोशिश करें। जितना सुनेंगे उतना बोला जाएगा, उतना अच्छा बोला जाएगा। अच्छे अच्छे लोगों को सुनने की कोशिश करें, मुक़र्रिरीन को सुनने की कोशिश करें, जो वो उन लोगों को सुने जो अच्छे अल्फाज अपनी गुफ्तगू में शामिल कर कर बोलते हैं, उन लोगों को सुनने की कोशिश करें। तो ये दूसरी जो क्वालिटी है इंसान की, बोलने की, स्पीच करने की, अपनी बात दूसरे को समझाने की, इसके अंदर निखार पैदा होने शुरू हो जाएगा। ये दोनों क्वालिटियाँ बड़ी निखार वाली हैं और बड़ी इसके अंदर कमाल मौजूद है। देखना ये है कि कौन बंदा इस पर काम करता है, किस तरह काम करता है, कैसे करता है और इसमें किस किस अंदाज से इसके अंदर निखार पैदा करता है। पहली बात मैंने आपके सामने ये रखी थी कि जितना पढ़ोगे उतना लिखा जाएगा। इस क्वालिटी का कमाल ये है कि इंसान जितना पढ़ता है, जितना मुताला करता है, इंसान की इंफॉर्मेशन का दायरा उतना वसी होता रहता है। इंसान बेशुमार इंफॉर्मेशन, बेशुमार मालूमात के तहत अपना कोई ना कोई प्रोजेक्ट, कोई ना कोई मकसद और कोई ना कोई मंजिल का तायुब भी कर सकता है। कि इंसान ये सोचे कि यार मैंने इस चीज़ को अपने माशरे में नहीं देखा, तो क्यों ना मैं अपना एक जहन में ये बनाऊं जो मैं समझता हूँ कि जिसके तहत मैं इस माशरे के अंदर ऐसी चीज़ पैदा करूँ कि जिससे दूसरों को फ़ायदा हो। न सिर्फ दूसरों को फ़ायदा हो, जो उससे में एडजस्ट भी हो जाए उसको भी फ़ायदा हो। तो ऐसी इस तरह की बेशुमार चीज़ें हैं। तो जब वो पढ़ता है, मुताला करता है, तो उसकी इंफॉर्मेशन का दायरा वसी से वसी तर होता रहता है। फिर वो अगर लिखने बैठे तो उसके पास रेफरेंस भी होते हैं, हवाले भी होते हैं, उसके पास मनहज भी होता है, सब कुछ उसके पास मौजूद होता है। और वो आराम से अपनी बात को दूसरे तक न सिर्फ पहुंचा सकता है बल्कि साबित भी कर सकता है कि जो मैं लिख रहा हूँ वो ऑथेंटिक है, इसके अंदर कोई ऐसी मिलावट या कोई अपनी तरफ से कोई बात इस तरह की शामिल नहीं है। ये इंसान के अंदर, हर इंसान के अंदर मौजूद है ये खासियत। निखारना, इस पर गौर करना, इस खासियत को पहचानना, ये मेरा और आपका काम है। अगर हमने इन खासियतों को नहीं जाना, पहचाना नहीं और इनको समझने की कोशिश नहीं की, तो फिर ये खासियतें ऐसी हैं, ये अंदर घुटती रहती हैं और जंग लगकर ये ख़राब हो जाती हैं। फिर एक वक्त ऐसा आता है कि जब हम मैदान अमल में निकलते हैं, मिसाल के तौर पर हम निकले हैं कि हम कुछ कमाएं, कुछ अपने घर वालों को ला कर दें, बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली, MA कर लिया, किसी ने PhD कर लिया, किसी ने BA कर लिया, किसी ने BCom कर लिया, किसी ने BS कर लिया। तो अब वो चाहते हैं कि मैं कुछ कमाऊं, कुछ घर वालों के लिए लेकर आऊं। तो जब वो मैदान अमल में निकलता है अपनी CV लेकर, तो फिर क्या होता है, जो दूसरा उसको जॉब देने वाला है वो
سی وی کو سائڈ پر رکھتا ہے، وہ کہتا ہے حضرت آپ بتائیں آپ کو کیا آتا ہے، آپ کے اندر وہ کون سی کوالٹی ہے کہ جس سے ہمارے ادارے کو فائدہ ہو سکتا ہے، ہماری جو تنظیم ہے اس کو فائدہ ہو سکتا ہے، ہمارا جو پروجیکٹ ہے یہ ترقی کی طرف بڑھ سکتا ہے، تو آپ بتائیے کہ آپ کے اندر کیا خاصیت ہے۔ اس وقت آپ کو پریزنٹ کرنا پڑے گا، پرفارمنس دینی پڑے گی کہ میں یہ چیزیں اس طرح کی میں صلاحیت اپنے اندر رکھتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں آپ کے ادارے کو اس حد تک کامیابی کے راستے پر لا سکتا ہوں یا راستے پر لانے میں مدد کر سکتا ہوں۔ دوسری بات، اپنی بات کو ڈیلیور کرنا۔ تو دنیا میں بے شمار بڑے بڑے اسکالر گزرے ہیں، اور سیکھنے سکھانے کا عمل ہر ایک کا مختلف ہوتا ہے۔ بعض جو اسپیچر ہیں، لیکچرار ہیں، ان کا انداز میں نے اس طرح بھی دیکھا کہ کچھ بھی ہو سامنے کچھ رکھتے تھے اور اپنی اسپیچ ڈیلیور کرنے شروع ہو جاتے تھے، سنتے تھے، لوگوں کو سن کر ان کی انفارمیشن حاصل کرتے تھے، اچھی شخصیات کو سنتے تھے، ان شخصیات کو سنتے تھے جن کی بات کو رد نہیں کی جاتی، جن کی بات کی معاشرے میں کوئی نہ کوئی اہمیت ہوتی ہے، جن کی بات دلوں تک اترتی ہے، تو ان کے انداز کو دیکھتے کہ یہ کس طرح اپنی بات کو ڈیلیور کر رہے ہیں اور کیسے سمجھا رہے ہیں۔ آپ کو بتاؤں یہ ایسا کمال کی کوالٹی ہے کہ انسان اگر اپنی اندر سے اس خاصیت پر بڑا کام کرے اور اس کے اوپر بڑی مہارت حاصل کرے، تو ایسے بھی لوگ بڑے تھنکر ہیں، ایسے بھی بڑے لیکچرار ہیں جنہوں نے صرف اپنی اسپیچ کے ذریعے لوگوں کو اس بات پر کنونس کر کے آگ پر چلا دیا۔ تو تصور کیجئے کہ ڈیلیور کرنا، اسپیچ کرنا، اس میں بڑا کمال ہے۔ تو آپ ایک انقلابی مقرر بھی بن سکتے ہیں، اسپیچر بھی بن سکتے ہیں، لیکچرار بھی بن سکتے ہیں، لیکن پہلے ادب اور احترام کے ساتھ بڑوں کو سننا ہوگا، انفارمیشن لینی ہوگی، جو بات سنی اس کو پیش پر لانی ہوگی۔ جب بندہ پیش پر لاتا ہے بات کو، کوشش کرتا ہے اس کو نوٹ کر لے، تو پھر وہ اس سے بھولتی نہیں ہے، وہ آگے بھی کام آتی رہتی ہے، اس کو بے شمار جگہوں پر اس کے لیے مدد فراہم کرتی ہے۔ لیکن جب وہ کہتا ہے یار میں نے یاد کر لیا، مجھے کیا ضرورت ہے لکھنے کی، تو پھر کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اس کے ذہن سے نکل جائے اور وہ بات ضائع ہو جائے۔ زندگی کا ایک لمحہ ہمارا قیمتی ہے، کروڑوں اربوں خربوں روپے سے زیادہ قیمتی ہے۔ اگر ہم نے خود اس کی قدر نہیں کی تو یاد رکھیے گا کوئی اور کبھی بھی آپ کی اس لمحے کی یا آپ کی زندگی کے کسی بھی حصے کی کبھی بھی کوئی قدر نہیں کرے گا، اگر آپ نے خود اس کی اہمیت کو نہیں سمجھا اور اس کی اہمیت کو نہیں جانا۔ تو میری آج کی گفتگو کا عنوان اور مقصد یہی تھا کہ میں آپ کو یہ بات سمجھا سکوں، بتا سکوں کہ جتنا پڑھو گے اتنا لکھا جائے گا۔ مطالعے میں اضافہ کریں، کوشش کریں اس کو پڑھنے کی، سمجھنے کی کوشش کریں۔ جتنا کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے 1 by 1 اسٹیپ آپ کے لیے آسانی پیدا کرتا رہے گا، اور جتنا زیادہ آپ اس کو پریکٹس کریں گے، آپ کی جو خاصیت ہے رب نے اندر بذات ہر انسان کے اندر رکھی ہے، تو اس کے اندر اور کمال پیدا ہوتا رہے گا۔ جتنا پڑھو گے اتنا لکھا جائے گا، اور جتنا سنو گے اتنا بولا جائے گا۔ اچھے مقرر کا انتخاب کیجئے جن کو آپ اچھا سمجھتے ہیں، جن کو سمجھتے ہیں کہ یہ لوگوں کے اندر مقبول ہیں، اپنی بات اچھے انداز سے، اچھے طریقے سے لوگوں کو سمجھا دیتے ہیں، بتا دیتے ہیں، اور لوگ ان کو سننا چاہتے ہیں تو ان کو آپ بھی سنیں۔ آپ اپنے اندر ان کی جو خاصیتیں ہیں، بولنے کا طریقہ ہے، وہ اپنے اندر لانے کی کوشش کریں، تو یقین ہے کہ آپ ایک وقت ایسا آئے گا کہ اچھے اسپیچر، اچھے مقرر بھی آپ بن جائیں گے، اور آپ کو کسی کی کبھی بھی کوئی محتاجی نہیں رہے گی۔ تو یہ 2 خاصیتیں تھیں جو ہر انسان کے اندر موجود ہوتی ہیں، جس کا ذکر میں نے آج کے اس لیکچر یعنی درس کے اندر آپ تک پہنچانے کی کوشش کی۔ اللہ رب العزت خالق پروردگار جل جلالہ و عم نوالہ کی بارگاہ میں ہم بار بار دعا کرتے ہیں کہ اے العالمین، تو نے تو ہمارے اندر بے شمار خاصیتیں رکھی ہیں، لیکن ہمیں بھی ان کی قدر کرنے، ان کی اہمیت کو جاننے اور ان کی حقیقت کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ العلی العظیم۔ جزاکم اللہ خیر۔